مصطفیٰ جان رحمت لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام پتلی پتلی گولے قدس کی پتیاں پتلی پتلی گولے قدس کی پتیاں ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام یا الہی صدقہ یا الہی صدقہ آل رسول یہ سلام بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل صحب سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ۔ مولا کریم اپنے بندوں کی عاجزی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ہمارا نذرانہ بندگی اپنی بارگاہ الوہیت میں قبول فرما، آج کی اس محفل کو آغاز سے انجام تک قبول فرما، جملہ کلمات خیر، تلاوت کلام رحمان، ثنا خوانی، درود و سلام، جملہ کلمات خیر کا ثواب تیرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ ناز میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ حضور نبی رحمت کے طفیل، جملہ انبیاء سابقین، اہل بیت اطہار، سرکار کے والدین کریمین، آپ کے اجداد، آپ کے اسلاف، آپ کے انصار، آپ کے صحابہ، آپ کی اہل بیت، آپ کی ازواج مطہرات، اور اس کے بعد امت کے صلحاء، صالحین، غوث، قطب، ابدال، اولیاء، مومنین، مومنات، مسلمین، مسلمات، سب کی ارواح کو پیش کرتے ہیں، درجہ بدرجہ سب کے حق میں قبول فرما۔ آج کی اس محفل کا ثواب، انتظام کا ثواب، اہتمام کا ثواب، طعام کا ثواب تیرے پیاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ کے فیضان کے صدقے ہماری آج کے محفل کے ممدوح، جن کے نام نامی سے آج کی یہ محفل منسوب تھی، مولا کریم حضرت صاحبزادہ سید منظور الکونین اقدس رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اس محفل کا خصوصی سلام، تمام اہتمام اور تمام کلمات خیر کا ثواب حضور کی روح پرفتوح کے مبارک حضرت صاحبزادہ سید منظور الکونین کی روح پرفتوح کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ شاہ صاحب کے مدارج میں مراتب میں بلندیاں نصیب فرما، ان کے برزخی درجات کو بلند فرما، زندگی میں جو نیک چلن ساری عمر ان کا نصیب رکھا مولا کریم، اسی سبق کو ہمیں بھی ازبر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ حافظ محمد ادریس جاذب صاحب کے والد مرحوم و مغفور کی روح کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ بزم نازش کاموکی کے جملہ جو وابستگان ہیں، ان کے جتنے بڑے چھوٹے مرد و زن، اسلاف، اجداد، جتنے بھی دار فانی سے دار بقا کی طرف چلے گئے، حاضرین میں سے جن کے والدین، بھائی بہن، اقارب، محلے دار، دوست، احباب جو بھی دار فانی سے دار بقا کی طرف چلے گئے، مولا کریم ان سب کی مغفرت اور بخشش کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول فرما۔ مولا کریم حضور علیہ السلام کی امت میں جتنے بیمار ہیں، ہسپتالوں میں، گھروں میں، سب کو شفا یاب فرما۔ جنہوں نے دعائے صحت کی خصوصی دعاؤں کے لیے کہا ہے، ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما۔ حضور علیہ السلام کی پوری امت کی خیر فرما۔ مولا کریم مملکت پاکستان کی خیر فرما، پاکستان میں رہنے والوں کی خیر فرما، پاکستان سے محبت کرنے والے اور اس کی حفاظت کرنے والوں کی خیر فرما۔ بزم نازش کاموکی کے زیر اہتمام اس ذی وقار کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما،
اپنے محبوب کی بارگاہ میں قبول فرما، محبوب کے بچوں کی بارگاہ میں قبول فرما، اور محبوب کے محبوبوں کی بارگاہ میں قبول فرما۔ الہی جتنے احباب نے دام درہم قدم قلم سخن اسلم پیا صاحب، بھائی شفیق صاحب اور دیگر احباب کے ساتھ اس کار خیر میں حصہ لیا، مولا کریم تو سب کو بہتر جانتا ہے، ہر حصے کے مطابق اپنے شان اور فضل کے مطابق مولا انہیں جزائے خیر نصیب فرما، اپنے فضل کے مطابق انہیں وسیع خیرات نصیب فرما۔ مولا کریم ہم جو مانگ سکے وہ ہمیں عطا فرما دے، جو نہیں مانگ سکے وہ بھی اپنی شان اور فضل کے مطابق عطا فرما۔ شاہ صاحب کے صاحبزادے، شاہ صاحب کے صاحبزادیاں اور شاہ صاحب کے جملہ اہل خانہ کی خیر فرما، شاہ صاحب کے تلامذہ کی خیر فرما، ان کے اساتذہ کی خیر فرما، ان کے مشائخ کی خیر فرما۔ مولا کریم کاموکی میں رہنے والے تمام اہل ایمان کی خیر فرما، پاکستان کی خیر فرما، عالم اسلام کی خیر فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین بحق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔